یوگنڈا میں انسانی اعضاء کی چوری کے خلاف سخت قانون سازی. صدر یوویری موسیونی نے انسانی اعضاء اور بافتوں کی چوری روکنے کے لیے ایک قانون کی منظوری دی ہے. ان قوانین کے مطابق اس میں ملوث افراد کو عمر قید تک سزا دی جا سکتی ہے اور انہیں بھاری جرمانہ بھی ادا کرنا پڑ سکتا ہے. وزیر صحت نے اس کو بتایا کہ غیر ضروری سرجری کے بہانے یوگنڈا کی خواتین کے رنکال کٹوٹ کیے جا رہے ہیں. مقامی میڈیا کی رپورٹوں کے مطابق ایسے بہت سے واقعات سامنے آئے ہیں جن میں خواتین کو مشکل کے وسطہ کے ممالک نے روزگار کی پیشکش کی تھی. جب ان خواتین نے اس کی حامی بھر لی تو ان سے کہا گیا کہ انہیں کچھ طبی مراحل سے گزرنا ہوگا. اس دوران انہیں بے ہوش کر کے ان کا بیٹا نکال لیا گیا. کام کے لیے پولینڈ سے نیا میکسیکو وہاں جسمانی اعضاء نکال لیے گئے. ساتھ ہی کچھ واقعات میں تو فاقے بھی چوری کر لیے گئے. اس کے بعد ان کے لیے اعضاء سمگلنگ کی ملوث کرنے لگانے جو ہم کو فون کر دیے جاتے ہیں. انسانوں کے ادارہ نتیجہ اکثر جنسی غلامی متاثرین میں خواتین زیادہ. وزیر صحت چین آنسنگ نے ایک ٹویٹ کے ذریعے قانون مطالعہ کرانے اور انسانی سمگلنگ کی روک تھام کے لیے انڈا ہیومن آرگن ڈونیشن اینڈ ٹرانسپلانٹ بل 2023 میں دستخط کرنے پر صدر موسیونی کا شکریہ ادا کیا. ان کا مزید کہنا تھا کہ اس طرح یوگنڈا میں آرگن ٹرانسپلانٹ کا نیا باب کھلا ہے. کوسوو کی باغی اعضاء کی طرف کے لیے قیدیوں کا قتل ابھی حال میں صدر موسیونی اور ان کی قانون نامی حامیوں کے خلاف سخت قانون سازی کی پر انہیں بین الاقوامی سطح پر شدید تکلیف کا سامنا بھی کرنا پڑتا. اعضائے عطیہ کرنے اور پیوند کاری کا قانون یوگنڈا میں اپنی نوعیت کا پہلا قانون ہے. اس کے تحت انسانی اعضاء اور بافتوں کی ہر قسم کی تجارت پر پابندی ہے. جرم ثابت ہونے پر عمر قید اور بھاری جرمانے کی سزا دی جا سکتی ہے.